السلام علیکم گائز، آج کا موسم بہت ٹھنڈا تھا اور ذہن میں کچھ خیال آیا کہ آج بازار چلتے ہیں اور کچھ چیز لے لیں گے۔ چلا گیا دوست کے پاس، دوست بیٹھا تھا، میں نے کہا چلے بازار چلے، اس نے کہا ٹھیک ہے چلے جاتے ہیں، اور اس کے بعد بائک نکال لی اور روانہ ہو گئے۔ دوست چپل کا کام کرتا ہے، کچھ سلائی کرنی تھی چپل میں تو اس نے سلائی کر لی، اور پھر چلے گئے شوز مارکیٹ۔ اتنا مہنگا مہنگا بتا رہا تھا کباڑ میں، اتنا مہنگا 10,000 12,000 9,000 8,000 دیکھ لی بہت، لیکن یہ شوز بہت پسند آئی اور اس کا 9,000 بتا رہا تھا، ہم نے 5,000 میں ڈن کر دی۔ شوز لے لی، شوز اچھا تھا، برا نہیں تھا، بہت اچھا شوز تھا، اور راستے میں دوست رکا اور لاچی کے لیے ایک چٹو لے لی۔ چینل کو پلیز سپورٹ کر۔